انجمن تاجران گلگت بلتستان اور کوارڈینیشن کمیٹی کی اپیل پر ضلع شگر میں آج دوسرے روز بھی مکمل ہڑتال کی گئی۔ اس موقع پر حسینی چوک شگر، حسن شہید چوک شگر اور پیٹرول پمپ ایریا میں دکانیں اور مارکیٹ مکمل بند رہی۔ میں نے صبح بھی ذکر کیا ہے، ابھی بھی ذکر کر رہا ہوں، جب تک چھوٹا بھائی احتجاج نہیں کرے گا بڑا بھائی چھوٹا بھائی کا حق دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے۔ اسی طرح جب تک گلگت بلتستان کے عوام اپنے حقوق کے لیے یکجا ہو کر ایک آواز بن کر اگر میدان میں نہیں آئے گا، اس وقت تک ہمارا حقوق ہڑ ہوتے رہیں گے، کرتے رہیں گے۔ کس کے ہاتھوں؟ بیرونی لوگوں کے ہاتھوں نہیں، ہمارے وزیر کے ہاتھوں، ہمارے نمائندوں کے ہاتھوں، ہمارے کٹ پتلی حکومتوں کے ہاتھوں۔ ہمارا حقوق پالما پامال ہوتا رہیں گے۔